حضرت ابو بکر کا مقام زیادہ تھا یا حضرت علی کا؟ مقام حضرت ابو بکر کا زیادہ. حضرت عمر کا مقام زیادہ یا حضرت علی کا؟ نکاح کا پیغام تو حضرت فاطمہ کے لیے سب کی طرف سے آیا, مگر نبی نے سلیکشن کس کی؟ حضرت علی کی. حالانکہ وہ ان دونوں سے مقام میں کم تھے. کیوں؟ عمر میچ کرتی تھی. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ عمر کیا تھی. اور یہی مسئلہ ہوا کہ جب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے ہیں, ان کی زوجہ حضرت اسماء بیوہ ہوئی ہیں, تو حضرت علی نے ان بیوہ کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا, حضرت ابو بکر نے بھی بھیجا, تو انہوں نے ابو بکر کے پیغام کو قبول کیا. عمر کیا تھی بولو؟ انہوں نے فرمایا کہ ان کی عمر کیا ہے حضرت علی کی؟ کم عمر ہے. وہ عمر میں میچ کرتے ہیں. پھر حضرت ابو بکر کے انتقال کے بعد حضرت علی نے بعد میں دوبارہ نکاح کا پیغام بھیجا, وہ انہوں نے قبول کر لیا, کیونکہ حضرت علی کی عمر اس وقت کیا ہو چکی تھی؟ بولو, زیادہ ہو چکی تھی.